अब ठीक हो गया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम मेहमानान ग्रामी को मौला रज़ा बादशाह सरकार की सफ़े अज़ाब पे खुश आमदीद कहती है। आज़ादारी का एक ऐसा कॉन्सेप्ट होता है कि ये एज़ाज़ ये चुने हुए बंदों को मिलता है और जिनको चुना जाता है ना वो फिर आम लोगों से मुख्तलिफ होती हैं। चुनने वाले और जिनको चुना जाए ये दो बातें जो है ना ये जब जहन में बैठ जाए तो पता चल जाता है कि हम और हैं वो और हैं। बस यही है जो इस मंजब मनसब पे आ जाए ना और इस मनसब पे आके जब वो अपने आप को मौला रजा की सफ़े अज़ाक का इंतज़ाम करने वाला मुंतज़मीन बन जाए तो वल्ला बा खुदा आज़ादारी मज़लूम करबला की सब ऐसी है कि उसके आगे उसे अगर कोई तख्त मिल जाए तो अकीर लगता है। अल्हम्दुलिल्लाह भाई शाहद रजा साहब की मौला तौफीकात में इज़ाफ़ा फरमाए। पिछले दिनों एक सदमे से गुजरे हैं ये ख़ानदान ये भाई मौला इनको सब्र जलील अता फरमाए और इनके वालदे मोहतरम को जवारे मासूम में आला मुकाम अता फरमाए। मैं मुल्तमिस हूँ तमाम जितने भी बाहर खड़े मोमिनीन हजरात हैं जो इस नीयत से आए हैं कि आज सफ़े अज़ा है और जाना है और मजलिस अज़ा का जिक्र फ़ज़ाइल आले मोहम्मद सुनना है तो उनसे दावत है कि वो आ जाए। आपकी इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई हैं मजलिस अज़ा का बाकायदा आगाज़ हुआ चाहता है। सबसे पहले आज की इस मजलिस पाक का आगाज तलावत कलाम पाक से करने की सआदत हासिल करना चाहते हैं। अलामा सैयद शाहिद अब्बास नकवी साहब बानी मजलिस अज़ा भी हैं और आप सबके मेहमानों के मेज़बान भी हैं। वेलकम कहने के लिए और तलावत कलाम पाक के लिए आगाज के लिए मैं दावत दे रहा हूँ अलामा शाहिद अब्बास नकवी साहब को कि तशरीफ़ लाएं। सलावात पढ़ें। दुआए सरकार वली वला सर हुजत दौरान बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लवली कल हुजत इब्न अल हसन अलैहि सलाम सलवातु अलैहि व अला आबाई फी हाज़िहि सात व फी कुल्लि साआ वलियन व हाफिज़न व काइदन व नासिरा व दलीलन व आइना हता तस्कनहु अर्ज़कतुहु व तो मत्तिया तवीला। या रब मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिल फरजा आले मुहम्मद बावाज़ बुलंद सलावात। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صلوات। नहायत वाजिबुल इहतराम मोहिब्बान मोहम्मद वाले मोहम्मद यकीनन दूर करीब से अबजतने अहबाब पाक सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को पुरसा देने के लिए आए हैं। मालिक आप सबका पुरसा बारगाह इमाम में कबूल।
میں چاہتا ہوں میرے والد جو دنیا سے چلے گئے ہیں، والدہ ہمشیرہ، والدہ عطا حسین نقوی اور اس خاندان کے جتنے بزرگ اہلیہ نباشنا کے جتنے مرحومین حاضرین کے مرحومین اور بنی اور گرد و نواح جہاں دور قریب سے آئے ہیں، تمام کے مالک مرحومین کے درجات بلند فرمائے۔ مالک اللہ ہمارے بھائی مرزا زبیر عباس کی زندگی دراز فرما، مالک ان کے بھائی والدین کے درجات بلند فرما، ذاکر قمر عباس ان کے مرحومین کے مالک درجات بلند فرما۔ جتنے میں نے نام لیے ہیں یا نہیں لے سکا، تمام مومنین کے سال ثواب کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب صلی علی محمد، نعرہ تکبیر، آغاز مجلس۔ اب آپ جتنے ہیں آپ اتنے ہی رہیں گے، اور تو زیادہ آنے کو ہی نہیں، تو کم از کم اب جتنے بیٹھے ہیں کوشش کرنا کہ مجلس کے اختتام تک بیٹھے رہے۔ وہ جو رسم ہے نا ہم میں کہ چلے مجبوری کے لیے اٹھنا پڑتا ہے، لیکن کیونکہ لمبی نشست نہیں ہے، بہت ہی مختصر سا ٹائم ہے، تو کوشش کرنا کہ سارے باجماعت عبادت فرمائیں۔ اور یاد رکھیں یہ مولا رضا کی مجلس ہے، شغل نہیں، اپنی حاجات ذہن میں رکھنا۔ اور آزمائی ہوئی بات ہے پیر عمران شاہ جی، آزمائی ہوئی بات ہے، مولا رضا کی دہلیز سے ملنے والی خیرات فقیروں کو سلطان بنا دیتی ہے۔ یہاں سے ملنے والی خیرات فقیروں کو سلطان بنا دیتی ہے۔ جعفری صاحب پڑھنے والے میرے مہمان ہیں، میں ان کے حوالے ممبر کرنے لگا ہوں، چار مصرے پڑھنے لگا ہوں، لکھے میں نے نہیں ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میرے حوالے سے ہیں۔ میں رضا دا منگتا، میں رضا دا کھاندا، میری زندگی کا مرکز و محور، میری کامیابی کا راز بادشاہ امام رضا کی نالین سے لپٹی ہوئی گرد کے ذروں کے تصدق میں یہ خیرات ہے۔ میں رضا تا منگتا، میں رضا تا کھاندا۔ جعفری صاحب تھم نالتے بیٹھے ہو، اللہ صحت دے جے، ٹیک بھی لائی رکھو تے گل بھی سنیو۔ میں رضا تا منگتا، میں رضا دا منگتا، میں رضا دا کھاندا، میں رضا دا منگتا، میں رضا دا کھاندا، کہ کمینے دی لوڑ کوئی نہیں، اور جداں دا بوا رضا دا پینے ہے، خدا دی سوئے تھوڑی کوئی نہیں۔ حبیب جی میں رضا دا منگتا، میں رضا دا کھاندا، کہیں کمینے دی لوڑ کوئی نہیں، جداں دا بوا رضا دا پینے ہیں، خدا دی سوئے تھوڑی کوئی نہیں۔ اور اس واسطے سکھ چین سے سوتا ہے شاہد، اس واسطے سکھ چین سے سوتا ہے شاہد، مشہد میں میرا مولا رضا جاگ رہا ہے۔ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ وقت کی ضرورت، امام زمانہ، بس نعرے کا جواب دیں، میں عزت مآب کے حوالے ممبر وہ پھر اپنے شیڈول کے مطابق پڑھائیں گے۔ یا امام المنتظر، ہاتھ بلند کریں،
या इमाम अल मुंतजर, या इमाम अल मुंतजर, या इमाम अल मुंतजर, या इमाम अल मुंतजर। बाबा बुलंद सलवात पढ़िएगा। ठीक है, नीचे छोड़ो साहब।